السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درو شریف پڑھنا، میں سب سے پہلے حضرات علماء کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ یہ ادارہ ہم سب کا ہے، ہمارا بھی ہے، اس لیے ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے اکابرین کا شکریہ ادا کریں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت اس ادارے کے لیے عنایت فرمایا. اور میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں جناب قاری خالد صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو کہ اتنا بڑا پروگرام اپنے غازی پور کے دوست و احباب اور دوسرے دور دراز جہاں کہیں بھی قاری صاحب کی پہنچ ہوگی اور جن حضرات نے ان کی امداد کی ہوگی وہ سب قابل مبارکباد ہیں کہ انہوں نے اتنے بڑے پروگرام کا سارا صرفہ برداشت کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ غازی پور کے مسلمانوں کو، ملگی کے مسلمانوں کو، اور خاص طور سے میں اس علاقے میں تبارک بھائی کو جانتا ہوں، قاری صاحب کے ساتھ کئی مرتبہ ان سے ملاقات ہوئی، اور دوسرے لوگ سب کو بہت مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ آپ حضرات کی محنت کی وجہ سے آج یہ چھ حفاظ کرام ہمارے رباب کے سامنے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان چھ حفاظ کو مسلسل قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے اور ہمیشہ دین کے اوپر مضبوطی سے قائم رکھے. اصل تو حضرت مولانا و مفتی اظہر صاحب دامت برکاتہم العالیہ شیخ الحدیث جامع رحمانی خان کا منگیر، جو ہم سب کے سر کے تاج ہیں، آنکھوں کا سرما ہیں اور ولی کامل ہیں، ہمارے ایک دوست ہیں، ان کے مامو جان ہیں، مولانا عالمگیر صاحب بہت ہی عقل کنواں کے استاذ ہیں، سابق استاذ، وہ بھی بہت نیک صالح اللہ والے ہیں، ان کے یہ مامو ہیں، انہی کے ذریعے سے ان کا بارہا ہم نے تذکرہ سنا ہے. تو اصل تو ہونا یہ چاہیے کہ حضرت کی نصیحت دیر تک ہوتی اور ان کی باتوں سے ہم لوگ خوب مستفیض ہوتے، ظاہر ہے شیخ الحدیث ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے حضرت کو خوب جزائے خیر عنایت فرمائے. بالکل صبر و تحمل کے ساتھ اپنے عزیزوں کی باتوں کو سنتے ہیں اور سب کی ہمت افزائی فرما رہے ہیں. مجھے بھی کہا کہ آپ بھی کچھ بول لیں، اللہ تعالی حضرت کو جزائے خیر عنایت فرمائے. میں نے حدیث پڑھی ہے، خیرک من تعلم القرآن وعلمہ. ظاہر ہے یہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، اور صحابہ سے یہ فرمانا اس کی اہمیت بہت ہی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو پڑھے اور پڑھائے. تو ظاہر ہے جب قرآن پڑھنا اور پڑھانا بہت ہی مبارک کام ہے تو جہاں پڑھایا جا رہا ہے وہ جگہ کتنی مبارک ہوگا، وہ گاؤں کتنا مبارک ہوگا، وہ لوگ کتنے مبارک ہوں گے جو ایسے مدارس کی، ایسے مدرسے کی امداد فرما رہے ہیں. میں بہت ہی زیادہ غازی پور کے مسلمانوں کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ آپ بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں، جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کے لیے کہا ہے وہی کام آپ کر رہے ہیں. اللہ آپ کو ہمیشہ اس کام کو کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اس ادارے سے آپ کو ہمیشہ جڑے رکھے، اور آپ خوب اس ادارے کی امداد کریں، اس ادارے کو خوب ترقی دیں، بلکہ جتنی ترقی ہونی چاہیے اور زیادہ ترقی ہو آپ حضرات کی یہ فکر رہے. میں حضرت مولانا اظہر صاحب دامت
برکاتہم العالیہ سے دعا کی درخواست کرتے ہوئے اجازت چاہتا ہوں کہ حضرت ہی تشریف لائیں اور ہم سب کو واعظ و نصیحت فرمائیں. اب میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ حضرت مولانا مفتی اظہر صاحب مظاہری دامت برکاتہم شیخ الحدیث جامعہ رحمانی خان کا منگیر کو دعوت دے رہا ہوں اور حضرت کی خدمت میں یہ